अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। और लेकर आ चुकी हूँ मैं जानान की एक्स्ट्रा जानान स्पेशल एपिसोड, यानी जानान की भी जानान स्पेशल एपिसोड। तो ये कितनी स्पेशल होगी ये तो आप लोगों को इस टाइटल से ही पता चल गया होगा। तो आज की एपिसोड दिल की धड़कनें संभाल कर पढ़ने वाली है। बहुत कुछ होने वाला है एकदम। नावल में बहुत सारे सरप्राइज, बहुत सारे ट्विस्ट और थ्रिल आने वाले हैं। तो अपने सीट बेल्ट को बांध लीजिए। तो जल्दी से मैं अभी आपको लेकर चलती हूँ आज की 59 एपिसोड की तरफ। तो देर किस बात की, लेट्स स्टार्ट। आप मुझे ऐसे करीब क्यों कर रहे हैं बार बार? यशमा ने अपनी घबराहट हर मुमकिन छुपाते आखिर बहुत हिम्मत किए पूछ ही लिया। जासिम के आईब्रो ऊपर को नाचते उठे कि बीबी तो बहुत तेज है, क्यों कोई मसला है तुम्हें? वो आगे से माथे पर बल समेट कर बोला, जिसके जवाब में यशमा ने घबराते हुए सर नफी में हिलाया, लेकिन होंठों को हिसारने वाली मुस्कुराहट भी भरपूर छुपाने की कोशिश की। नहीं कोई मसला नहीं, ये बताएं फिर हम रुक रहे हैं। वो उसकी तवज्जो अपनी डिमांड की जाने मबजूल करवा गई। मुबादा वो कह देता, बीबी अब तो फोरहेड किस भी हो गई। तुमने मेरी शराइत कान खोलकर सुन ली है। वो अब भी अपने मौकिफ पर पहाड़ सा डटा था। जी, मैंने इस कान से सुनकर दूसरे कान का दरवाज़ा बंद कर लिया। वो अब भी बिल्कुल संजीदा ना थी। उसकी नीली आंखों में नाचती शोखी जासिम की नज़रों से छुपी हुई हरगिज़ ना थी। किडनैप होकर बहुत खुशी हो रही है तुम्हें? जासिम ने उसकी शरारत देखते आखिर असल मुद्दा पूछ ही लिया। वो हैरत से जवाबन गोरी, बचा जो लिया आपने आकर। खुशी की नवैयत समझना सीखें जासिम और इग्ज़ी। चले अंदर चलते हैं। वो उसका हाथ अपनी कमर से पकड़कर हटाती हाथ में पकड़े इसलिए अफरीदी हवेली की इमारत के रास्ते की जानिब लपकी। गार्डन एरिया की तरफ तेज हवा चल रही थी। जाते अक्टूबर की अदाएं बिल्कुल ठटरा देते दिसंबर सी थी। मैंने किडनैप किया है, इसकी बात कर रहा हूँ। वो मुकाबिल की बेफिक्री को नोटिस करता उसके सुकून में हलचल मचाता कान के आसपास से रखते बोला। तो यशमा ने रुककर जासिम को देखते आंखें छोटी कर ली। हैं, आपने मुझे किडनैप किया है? रोक वो से चुकी थी अपने घर, जबकि जासिम का किडनैप करना यशमा के सर पर से गुजरा। हाँ मैंने किया, क्योंकि तुम मेरी हर बात मानने वाली हो। एक बात पूछो तुमसे। वो एक बार फिर चल पड़े थे। ठंडी हवा तेज हुई तो दोनों के कदम भी तेजी से राहदारी अबूर करते घर के अंदर जा रुके। जी पूछे। वो रुककर तवज्जो से जासिम की जानिब पलटी और पूरे ध्यान से उसे मुंतजर निगाहों से देखने लगी। क्या मैं तुम्हें शकी मिजाज लगता हूँ? वो उसके सवाल को सुनते ही चेहरे के तासुरात बदलने को रोक ना सकी। हैरत, फिर फिक्र और फिक्र को परेशानी में बदलते लम्हा लगा। ऐसा किसने कहा? वोल्टा उससे इस सवाल की वजह जानना चाहती थी। मैं तुम्हें किसी के साथ देख नहीं पाता। इवन तुमने मेरे सिवा भले सारी दुनिया के मर्दों को भाई बना रखा हो, फिर भी तुम इरिटेट तो होती होगी। वो अब भी साबका मुख्तात अंदाज में मजीद बोला, जैसे झिझकते हुए सवाल कर रहा हो। आपका पाला जिंदगी में जिस भी औरत से पड़ा वो आपकी नहीं थी, आपसे कोसों दूर चली गई। फिर वो आपकी माँ हो या कोई भी और फीमेल रिश्ता, आपने कभी इस औरत जात से वफा नहीं पाई। लेकिन फिर आपकी जिंदगी में यशमा यानी मैं आई, जिसने मजा तो बहुत चखाना था, पर आप उसके लिए दोस्त मटेरियल निकले और सितम के बन भी गए। और दोस्त के लिए तो मैं जान भी दे सकती हूँ। अब मेरा ये जान निसारपन आपने पहली बार किसी औरत जात से पाया, वो भी सिर्फ अपने लिए। तो आप शक करें भी तो शकी हरगिज नहीं लगेंगे, बल्कि बहुत ज्यादा प्यारे लगेंगे। इतनी जामे और मुफस्सिल तफसील के संग वो अपनी आंखें झपक झपक कर बोलती, फुर्सत से बाजू सीने पर लपेट गई। और इस दी तफसील के बाद इसने जासिम की आंखों का बदलता रंग बगौर देखा। मैं तुम्हारी कदर कर रहा हूँ या नहीं कर पा रहा, ये बताओ। वो अभी भी उलझा था। उसके सामने दोनों हाथ फैलाए, जिन पर यशमा ने फौरन बाजू खोलते अपने दोनों हाथ रखे, जिन्हें जासिम ने मुट्ठियां सी बनाए भींच लिया। बहुत कदर कर रहे हैं आप मेरी, और मैं आपको जेलस होता मजीद देखना चाहूंगी स्वीटी। लबों पर मुस्कुराहट लिए वो फिर से उसे छेड़ गई। तो जासिम को मुस्कुराना पड़ा, जैसे कोई संजीदा रह रहकर थक जाए और हार मानकर मुस्कुराहट को गले लगा ले। फिर से स्वीटी। वो खौफजदा था फिर से कान सुर्ख ना हो जाएं।
کیا عزت رہ جاتی یشما کے سامنے اس کے سائیں کی۔ اور کیا، یہ نام آپ پر سوٹ کرے گا جب جب ناک چڑھا کر جیلس ہوں گے۔ ایک بات بتانی ہے آپ کو، احران یوسف زئی میری اماں کے پہلے شوہر میں سے بیٹے ہیں، یعنی اماں جان کی طرف سے وہ میرے باقی بھائی ہیں۔ میں نے آپ کو نہیں بتایا تھا کیونکہ آپ کا ان سے جلنا مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ سوری ہنسنے کے لیے، پر یقین کریں میں اتنی شرارتی اور گندی بچی کبھی نہیں تھی۔ آپ کی سنگت کا اثر ہے۔ اپنے کارنامے وہ جاسم کو فخر سے بتاتی ذرا نہ ہچکچائی۔ جب جاسم ہاسپٹل تھا یہ فیصلہ یشما نے تبھی کر لیا تھا کہ وہ لالا کی سچائی جاسم کو پہلی فرصت میں بتا دے گی، کیونکہ وہ اسے سکون پہنچانا چاہتی تھی، اور جلنے کا مطلب یہی تھا کہ جاسم اپنے اندر کی کمیاں یشما کے آنے پر مکمل محسوس کر رہا ہے اور اسے کسی کے ساتھ بانٹ نہیں سکتا۔ وہ ہنسی بھی، لیکن اس نے اپنی ہنسی کی وضاحت کو ہنسنے سے زیادہ خوبصورت انداز میں پیش کیا، کیونکہ وہ جاسم کے لیے عقیدت اور محبت کے جذبات سے سرشار ہو کر اس شخص کو بھی اسی کیفیت میں مبتلا کر رہی تھی۔ مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی کہ تم اب بھی بھائی کے لمس سے محروم نہیں ہوئی۔ میں کبھی نہیں جلوں گا مجھ سے، وہ واقعی بہت اچھا انسان ہے۔ جاسم کی خوشی صرف لفظی نہیں بلکہ اس کے روم روم سے جھلک رہی تھی۔ یشما کی آنکھیں مزید خوشی سے بھر گئیں۔ آپ سے کم، وہ فوراً بولی، جسے یہ بات نہ ملاتی تو جاسم کا جملہ ادھورا رہ جاتا۔ ارے ارے، میرا بزنس پارٹنر آیا ہے، کیا بات ہے، ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر نین مٹکے کرنے تک نوبت پہنچ گئی۔ ابھی وہ ایک دوسرے کی آنکھوں میں کھوئے ہوئے تھے جبکہ سفیان اور صوفیہ کی گھر میں انٹری ہوئی، اور آگے ہی جاسم اور یشما کو ہاتھوں میں ہاتھ ڈال کر کھڑا دیکھے سفیان نے ایک نظر صوفیہ پر ڈالی، پھر تمسخرانہ انداز میں تالیاں بجاتے کہکہا لگا کر بولا۔ یشما لمحہ لگاتے جس طرح اپنے ہاتھ جاسم کے ہاتھوں سے چھڑوا کر اس سے دور ہوئی۔ جاسم کو سفیان آفریدی کے الفاظ سے زیادہ یشما کے چھوٹتے ہاتھوں نے درد پہنچایا۔ وہ بابا کی طرف رحم طلب نظروں سے دیکھ رہی تھی، اور جاسم نے یشما کی آنکھوں میں اپنے بابا کے لیے جو ڈر دیکھا وہ بہت بھیانک تھا۔ آج وہ اس ڈر کو ختم کر دینا چاہتا تھا۔ اپنی اس لینگویج پر ورک کریں مسٹر سفیان آفریدی، کہ اپنی بیٹی سے کس ٹون میں مخاطب ہوتے ہیں آپ؟ یہ آپ کی بیٹی ہی ہے نا، یہ کہیں سے اٹھا کر لائے تھے؟ اٹھا کر لائے بچوں کے ساتھ بھی حسن سلوک کا حکم ہے۔ یشما کی آنکھوں کا خوف مزید ایک انچ بھی نہ بڑھنے دیتا ہوا وہ خود ذرا آگے آیا تاکہ سفیان آفریدی کی اصلاح کر سکے، اور جاسم کے دیے بھاشن کو سن کر وہ دونوں میاں بیوی جسے ہنسے صاف لگ رہا تھا جاسم کا مذاق اڑا رہے ہیں۔ میں تمہیں سچ بتاتا ہوں، مجھے بس بیٹا چاہیے تھا نایا رباب سے، لیکن وہ بیٹا دینے کے بعد جب دوسری بار حاملہ ہوئی تو مجھے تب بھی بیٹا چاہیے تھا۔ جب پتا چلا وہ بیٹی پیدا کرنے والی ہے میں نے اسے تبھی کہا کہ وارشن کروا دو، کیونکہ میں کبھی اسے قبول نہ کروں گا، کیونکہ بیٹیاں بوجھ ہوتی ہیں اور عزت خاک میں ملانے کا سبب ہوتی ہیں۔ لیکن اس نے سینہ تان کر کہا تھا کہ وہ بیٹی ہی چاہتی ہے اور خود دے گی اسے ساری محبت۔ میں نے بھی کہا اوکے کر لو پیدا۔ اب وہ پیدا کر کے اسے کچھ ہی وقت بعد مر گئی، میرے سر ڈال گئی اس مصیبت کو۔ اس میں میری کیا غلطی؟ اس شخص کی بربریت و سفاکیت اس قدر سخت تھی کہ یشما کی مسکراتی آنکھیں آنسوں اور درد سے اٹک گئیں۔ ایون جاسم کو بھی سفیان آفریدی کا دماغی توازن خراب لگا کہ آدمی انسانیت کے درجے سے گرا ہوا تھا، ثابت ہوا۔ کسی خوش فہمی میں مت رہیے گا کہ آپ کو آپ کے بیٹے کی طرف سے رسوائی نہیں ملے گی۔ انتظار کریں مکافات عمل کا۔ وہ مر گیا ہے، پر ابھی جو آپ نے اس کی شاندار پرورش کی، شاندار تربیت کی، اس کا منظر عام پر آنا باقی ہے۔ یشما جیسی بیٹی تو میرے خیال میں ہر باپ کو ملنی چاہیے تاکہ اس باپ کی آخرت آسان ہو سکے۔ ایون کبھی اللہ نے مجھے بیٹی دی، میں چاہوں گا وہ خوب ہو یشما جیسی ہو۔ اس شخص کی ہر زہر میں بجھی بات کا تریاق کرتے وہ سینہ تانے للکار اٹھا تھا۔ اس کے ہر لفظ نے سفیان کا سکون ہلا کر رکھ دیا تھا، جیسے ان دو کے چہروں پر سفیدی تھی۔ لگ رہا تھا کہیں دل کے نیہا ہانوں میں بھونچال برپا ہو گیا ہو، اور یشما تو جاسم کو دیکھتی ہی رہ گئی۔ وہ خود بھی نہیں جانتا تھا وہ یشما کو کتنا معتبر کر چکا ہے، لیکن وہ خوفزدہ تھی بابا غصے میں جاسم کو یشما کی محبت کا نہ بتا دیں۔ وہ جاسم سے اپنی دوستی خراب نہیں کرنا چاہتی تھی۔ اس کی محبت وقتی طور پر تجھے آب حیات لگے گی برخوردار، لیکن پتہ تجھے تب چلے گا جب یہ اپنی منحوسیت پھیلا کر تیرے سینے سے دل اور جسم سے جان نکال لے گی،
اور تو کہیں بھی پناہ نہ پا سکے گا، کہ بالکل میری ماں جیسی ہے۔ انہوں نے بھی میرے اچھے بابا کو نگل لیا، پھر اسے اپنے جیسا بنا دیا، اسے اپنے جیسا بنا دیا۔ باغی، بدتمیز اور نافرمان۔ اس کی اور احران کی ماں سے محبت کی تھی میں نے، پر اس عورت نے صرف میرے اور اپنے بیچ آنسوؤں کو حائل رکھا۔ پہلے شوہر اور بچے کی گردان پڑتی رہی اور مجھے میرے ہی بچوں سے نفرت پر مجبور کر دیا۔ عورت ذات سے نفرت کچھ مجھے میری ماں نے کروا دی، کچھ اس کی ماں نے۔ یہ بھی ہمیشہ روتی رہتی تھی۔ اس کی ماں مرنے سے پہلے جانے سے کیا پٹی پڑھا کر گئی کہ یہ میرے پاس پھر دوبارہ نہیں آئی۔ احران مجھ سے مانوس ہوتا گیا، پر یہ مجھ سے بچپن میں ہی دور ہو گئی۔ اس پر اس کی ماں اور دادی کا منوس سایہ ہے۔ کوئی مجھے نہیں سمجھتا کہ میں اپنے بچوں کا کیوں نہ بن سکا، بس یہ صوفیہ سمجھی میری تکلیف، تبھی یہ بانجھ عورت ہو کر بھی اب تک میرے ساتھ ہے۔ یشما تجھے توجہ، محبت اور سکون کی عادت ڈال کر ایسا دور پڑھائے گی کہ تو تڑپتا تڑپتا مر جائے گا۔ جاسم، مزے لے کچھ دن اس کی عنایات کے۔ ایسی صفواکیت اگلنے پر یشما بلبلا اٹھی۔ بابا کے الفاظ کوڑوں کی طرح اس کے وجود کو زخمی کر گئے۔ سفیان اس سے پہلے اپنا یہ سب غبار نکال کر جاتا، جاسم نے اس کی بازو پکڑ کر اسے فرار سے روکا۔ وہ ان سے حساب لیے بنا کیسے جانے دیتا؟ میرے جیتے جی یشما کو کوئی ایسے تکلیف نہیں دے سکتا۔ آپ کے اس کے ساتھ جو بھی مسائل ہیں میں سنوں گا آپ کے، اور شاید حل بھی نکل آئے، لیکن اسے دوبارہ ذلیل نہیں کریں گے آپ، ورنہ آپ کو سڑک پر لانے میں مجھے 2 سیکنڈ لگیں گے۔ یہ بات اپنے دماغ میں بٹھا لیں۔ سفیان آفریدی اس کی دھمکی پر تلملایا، پھر خباثت سے ہنسا۔ یشما تو جانے کیسے اپنی تکلیف سنبھالے قائم کھڑی تھی۔ تو جو الٹا میں سڑک پر لاؤں گا بیٹا، تو ویٹ کر، کیونکہ تیرے بھائی نے میرا بیٹا مارا ہے، تو جتنی سزا دبلے زارون کو ایک دن ملے گی، اور تجھے اور تیرے پورے خاندان کو بھی۔ اور میرے جو بھی مسائل ہیں میں انہیں حل کروانا نہیں چاہتا۔ بیٹا تو ویسے ہی مر گیا، اس ناکارہ بیٹی کی بھی کوئی ضرورت نہیں، یہ بھی مر جائے کوئی پرواہ نہیں، جو میرا نہیں اسے مر ہی جانا چاہیے۔ اور تو وقت پر سنبھل جا جاسم اورکزئی، ایسا نہ ہو کمپنی بھی ہاتھ سے جائے اور یہ ٹھڑک کا سامان بھی تیرے ہاتھ سے نکل جائے۔ جاری رکھو تم لوگ اپنا رومانس، پھر موقع ملے نہ ملے۔ حلق پر جیسے چھری پھیری گئی ہو ایسے تھے سفیان افریدی کے الفاظ۔ وہ صوفیہ کی ہمراہ پھنکارتا ہوا جا چکا تھا، اور جاسم نے فوراً پلٹ کر یشما کو دیکھا۔ سفیان نے جس طرح برسوں کے لاوے کو اپنے اندر سے نوچ کھسوٹ کر نکالتے یشما پر رونڈھیلا تھا، جاسم کو وہ لڑکی جہنم میں جلتی نظر آئی۔ تم بہت قیمتی ہو، سنا تم نے؟ وہ اس کی طرف بڑھا، مگر یشما نے اسے خود تک آنے سے روکا۔ اپنے سارے آنسو رگڑ گئی۔ اس کا جاسم کو اپنے قریب آنے نہ دینا بہت دلہراش لمحہ تھا۔ میرے پاس نہ آئے۔ وہ بہت ہی جبر سے گھٹن سے الٹی سرگوشی کر سکی تو آنسو اس کی آنکھوں سے موتیوں کی طرح ٹوٹے۔ میرے لیے تم بہت قیمتی ہو بی بی، تم میرے ساتھ ایسا کچھ نہیں کرو گی، مجھے یقین ہے۔ ہم ایک دوسرے کے لیے کافی ہیں۔ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں یہ آدمی اپنے کہے ہر لفظ اور سالوں سے روا رکھے بے درد سلوک کی تم سے گر گرا کر معافی مانگے گا۔ اس نے یشما کے رخساروں کی گرد اپنے ہاتھوں کا ہلکا ترتیب دیا، پھر وہ اس کی نیلی آنکھیں جو بھیگ کر سرخ ہو چکی تھیں ان میں جھانکا۔ پورے یقین سے وعدہ کیا، لیکن اسے جاسم کو اتنے مشکل وعدے میں نہیں جکڑنا تھا۔ جاسم پہلے ہی بہت دکھ اٹھائے پھر رہا تھا، اس وعدے کے بوجھ نے تو اس کے سینے پر سل دھر دینی تھی۔ اگر میں نے وہ سب آپ کے ساتھ کر دیا جو بابا نے کہا ان کی ماں نے ان کے بابا اور میری ماں اماں نے ان کے ساتھ کیا، تو کیا میں پھر بھی آپ کے لیے ایسی قیمتی آپ کے لیے قیمتی نہیں رہوں گی؟ آنکھوں میں آنسو بھرے ہی وہ نہ جانے کیوں بس ایک موہوم سا یقین جا رہی تھی کہ وہ اسے آخر کتنا قیمتی مان چکا ہے۔ اس قیمت کی حد کیا ہے؟ تم میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتی ہو بھلا؟ تمہیں تو مجھ سے محبت ہے۔ آخر وہ سچ جو دونوں ایک دوسرے سے چھپا رہے تھے بہت سنبھالنے کے باوجود بھی سنبھل نہ پایا اور بے نقاب ہو گیا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی تو جاسم نے اس کا جواب سنے بنا ہی اسے اپنے سینے لگایا۔ ہاں، اس لڑکی کو ہوئی دوہری تکلیف سے وہ اچھے سے واقف تھا۔ ایک بابا کا ذلیل کرنا، دوسرا اس کی محبت کو جاسم کے آگے بے آبرو کر دینا۔
सुफियान आफरीदी ने यशमा से ये हक छीन लिया कि वो अपनी मोहब्बत का किसी बेखुद लम्हे खुद इजहार करती। इसके लिए वो बाबा इसके लिए वो बाबा को कैसे माफ करेगी समझ ना आ रहा था। ऊपर से जासिम का वादा। मुझे हैरत नहीं हुई। तुम्हारा मुझे सबसे अलग से अहमियत देना, मेरी तकलीफ पर तड़पना, मुझे हर दुख से दूर ले जाना, हर दुख से दूर लेकर जाना पहले ही तुम्हारी मोहब्बत मुझ पर आश्कार कर चुका है। तुम्हारी मुझसे मोहब्बत अब भी 7 पर्दों में छुपी है। तुम क्यों रो रही हो यूं बीबी? वो उसका सीना भिगो चुकी थी। गर्म आंसुओं ने जासिम को तकलीफ दी थी। वो इसे रोता कैसे सहता? वो बहुत ज्यादा बिखर चुकी थी। आप यहाँ मत रुकें, हम वापस चलते हैं जासिम। वो अपने आंसू रगड़ कर रूबरू हुई। आंखें अब भी मिलाने की इस लड़की में हिम्मत ना थी। इसी लम्हे जासिम को कोई मैसेज मौसूल हुआ था। मैसेज सरकान का था, जिसे इसने नोटिफिकेशन से ही पढ़ लिया। भाई तैमूर ने ये सब किसी के कहने पर किया है, आपको वापस आना होगा। सरकान के मैसेज से फौरन ध्यान हटाए इसने तवज्जो यशमा पर टिकाई, जिसका रो रो कर सांस अटकने लगा था। नहीं, तुम यहीं रुको, अपनी यमाने के साथ, ऐसे मुझे तसल्ली होगी। यावर और गुल को भी कंपनी दो, मुझे कुछ काम आ गया है। मे भी सुबह हो जाए इस सब में। यशमा, मैं चाहता हूँ तुम्हें थोड़ी स्पेस दूँ ताकि तुम मुझसे नजरें मिलाने के काबिल हो जाओ। और मेरी बात गौर से सुनो, तुम मुझसे मोहब्बत करती हो या नहीं, ये हमारे बीच तुम्हारी मर्जी के बिना डिस्कस तक नहीं होगा। तुम मेरी अच्छी दोस्त हो, तो ऐसे नजरें ना मिला सकोगी तो मैं हर्ट हो जाऊंगा। प्लीज मत रो। वो उसके जितने आंसू पूंछ रहा था उतने मजीद बह रहे थे, लेकिन वो दोस्त वाले मरहम से कुछ संभलती महसूस हुई। अपना ख्याल रखिएगा जासिम, आपकी तबीयत अच्छी नहीं, अभी मुझे फिक्र रहेगी। काम क्या है? क्या बहुत अर्जेंट है? नजरों से ओझल रहेंगे तो परेशान होती रहूंगी। वो उसे जाने ना देना चाहती थी, पर जासिम जानना चाहता था आखिर तैमूर ने ये सब किसके कहने पर किया। कल जिरगा बुलाया है, जिसमें तुम पूरे इलाके और जिरगे के सरपंच मुअज्जिजीन के सामने मुझे खून बहा से आज़ाद करोगी। बाकी मामलात हम जिरगे के बीच बाद में लाएंगे। हैरान अफरीदी और निदा के। तैमूर ने तुम्हें किडनैप किसी के कहने पर किया था, वही उगलवाना है मुझे उसके मुंह से। हर किसी को उसके किए की सजा देने का वक्त है। तुम्हें पता है, जब तुम कल मुझे खून बहा से आज़ाद कर दोगी तो मैं सरपंच बनने की दरख्वास्त दूंगा मुअज्जिजीन के सामने। तुमने दस्तार क्या कहा मुझे? मैंने बात दस्तार तक पहुंचा दी। क्या ऐसी कबूल हुई मोहब्बत पर तुम्हारा रोना बनता है बीबी? वैसे भी तुम अगर मुझे कहती जासिम मुझे आपसे प्यार है, और मैं आगे से कहता पता है बीबी, तो कितना बोरिंग होता। वैसे वापस अपने गले लगाता ये सब बोलकर यशमा के डरे कांपते दिल को इतनी हिम्मत दे गया कि वो भी हाथ उसकी तरफ फाइल करे अपनी मलकियत में आए इस शख्स को महसूस करने लगी। उसे लग रहा था मोहब्बत उसकी कमजोरी बन जाएगी, लेकिन मोहब्बत तो उसकी ताकत बना दी गई थी। अब यशमा को ये तक यकीन था कि वो जासिम की माँ भी इसे जरूर लौटा सकती है। ये शख्स जिसने मोहब्बत की कबूलियत के मानी बदले थे, खुद मोहब्बत कर बैठता तो कैसे मुमकिन था यशमा इससे दूर हो पाती। आपको कोई तकलीफ छू भी ना सके। आप इस इलाके की भाग दौड़ संभालने के लिए सबसे मौजूद इंसान हैं। मुझे फिर भी बहुत फिक्र हो रही है आपकी। मैं मैसेज करूँ तो प्लीज़ रिप्लाई कर दीजिएगा मुझे, और कल आप जो चाहेंगे मैं करने और कहने को तैयार हूँ। तैमूर और ज़ारून से मोहतात रहिएगा। अगर उनकी डोर आपके किसी अपने के हाथ में भी हुई तो परेशान नहीं होना। अपनों के भेस में छुपे दुश्मनों का बेनकाब होना भी अल्लाह के करम में शुमार होता है। वो उसके दिल से लगी उसे ये सब कहे जासिम को मुस्कुराने पर मजबूर कर गई। यशमा की अब खुलकर मोहब्बत मिलने वाली है, ये सोच कर ही जासिम और अगज़ी पर खुमार के मौसम उतरने लगे। वो दो एक दूसरे से दूर हुए तो फिर से उसकी बीबी की नजरें झुक गई। मुझे तुमसे गले लगकर बहुत सुकून मिलता है। आज से जानान हो तुम मेरे लिए। रोना मत प्लीज, मैं मैसेज का जवाब दूंगा तुम्हें, लेकिन जागती मत रहना, सोने की कोशिश करना। सुफियान अफरीदी ने जो कहा किसी से डिस्कस करने की जरूरत नहीं, ये मामला हम मिलकर देखेंगे। वो रोने के बावजूद मुस्कुराई, जैसे दर्द से भरे दिल में जानान लफ्ज ने सुकून भरी आमेजिश कर दी हो। वो इसे जरा भी डाउन होने ना दे सका। किस शान से उसने यशमा को गिल्ट से निकाला। वो लड़की अब तक सदमे में थी। जासिम, वो भीगी टूटती आवाज में से देखते मिनमिनाई तो जासिम एक बार फिर मुस्कुराया। क्या सोचा था इजहार के बाद ये लड़की सो जतन करे अपने जज्बात छुटला कर सुलगाएगी, पर ये तो जासिम को देखते ही हार मान लेती थी।
कल मिलते हैं, अपनी फैमिली के साथ वक्त गुजारो। अच्छा, किसी को भनक ना लगे कि तुम समंदर बहा कर आई हो। चलो जानान, मान जाओ ये हकीकत है, ख्वाब नहीं। वो उसका माथा जज़्ब से चूमता ऐसे सच में हकीकत बड़ा लम्स दिए मुस्कुराते अंदाज में ताकीद कर गया तो यशमा की गालों के ब्लश लौट आए और वो रोना मुकम्मल रोकती फिर भी उसे बाहर गाड़ी तक छोड़ने आई। वो जब गया तब यशमा ने सांस भरकर फिजा में छोड़ी। उसका दिल वो साथ ले गया था। जासिम जब पहुंचा तो तैमूर फिर बेहोश हो गया था और अब हकीकत जानने के लिए सरकान और वो तैमूर के वापस होश में आने के मुंतजिर थे। तो मजबूरन उसको कुछ दवा भी देनी पड़ी ताकि सच्चाई बताने से कहीं पहले ना मरखप जाए। वो एक नई शहर रूहे जमीन पर उतर चुकी थी। वो तो आधा घंटा पहले उठकर फ्रेश हो चुका था। जो एमा ने रोम की हालत कल बिगाड़ी से संवारने के बाद इसने फूलों के न जाने कितने बुके मंगवाए थे और वो रूम जहां इन दो की तकमील के लम्हों का लम्स कैद था फूलों से सजा दिया। वो इतनी गहरी नींद सो रही थी कि हैरान यूसुफ जई ने इसे नजर भर कर भी ना देखा कि कहीं उसकी नजरों की तपश और गालिब आती तलब इस लड़की की नींद में खलल ना ले आए। इसने कल क्या कर दिया और क्यों, कुछ सोचने समझने की हालत ही ना थी। बस वो इस पर हैरान था कि एमा नूर इतनी आसानी से अपना सब कुछ इस पर लुटाने को तैयार किससे हो गई। वो उसकी जागने से पहले चेंज करे वॉक पर निकल गया। कुछ भी समझ ना आ रहा था। इसे लग रहा था जो हिसाब रात एमा नहीं ले सकी वो जागते ही लेगी। बहुत चीखेगी, रोएगी, उसकी नाराजगी बढ़ गई होगी। तभी वो खुद ही उसकी नजरों से दूर हो गया। लगभग एहरान के जाने के 20 मिनट बाद एमा की भी आंख यकदम होती घबराहट पर खुली। उसके सीने पर इतना बोझ था कि सबब होती सांस की बंदिश ने एमा को बौखलाकर अपने शदीद नींद से भरी आंखें खोलने पर मजबूर कर दिया। और आंखें खुलने की देर थी, इसे ताहते निगाह बस गुलाब के फूल नजर आए, जैसे उसका नाजुक वजूद उठाकर किसी ने फूलों से भरे बाग में रख दिया हो। वो दोनों हथेलियों को बेड पर टिकाकर उनके सहारे से उठकर बैठी, बेड ग्राउंड से जुड़े तकिए से टेक लगा गई। इसने हर तरफ बिखरे फूलों को अपनी दर्द करती आंखों से देखा। रात का हर मंजर उसके दिमाग में महफूज था तो ख्वास लौटते ही इनकी करें गड़ाई लेने लगा। ये सब क्या हो गया? और जब मुकम्मल कल की रात दिमाग में जागी तो एमा ने खौफजदा होते मुंह पर हाथ जमा लिया। उसकी आंखें फैलती चली गईं। फिर इसने नफी में सर को हिलाया और एहरान को कहीं ना पाए साइड टेबल की तरफ देखा जहां एहरान ने उसकी सिम उसके नए फोन में डालकर उसे ऑन करके जरूरी ऐप्स कर दी थी और अपना नंबर भी सेव कर दिया। अमीर एहरान यूसुफ जई। वो उसका नाम दुख से लेती झुककर फोन उठाए। शदीद किस्म की जिस्मो जान पर हुई थकावट पर रुहासी सी महसूस हुई। उसने जब कांटेक्ट उसने जब कांटेक्ट लिस्ट ओपन की तो बस यही नाम सेव था। और तभी एमा ने अपनी गाल तक उतरता आंसू रगड़ते तवज्जो इस कॉल को मिलाने के बाद इस पार दी। वो भी वॉक वो भी वॉक एरिया से निकला था और अब रोड साइड लगे स्टॉप ब्लॉक पर बैठा दूर पार उभरते सूरज से पहले की मुलायम रोशनी आसमान के चार सू बिखरता देख रहा था। उसे एमा ही की कॉल का इंतजार था और जब फोन की रिंग सुनाई दी तो हैरान ने जल्दी से जैकेट की जेब में पड़ा फोन निकाला जिस पर एमा नूर कॉलिंग लिखा आ रहा था। वो उठ गई है। अब लगता है मेरा दुनिया से उठने का वक्त है। मुतज़ब्ज़िब अंदाज में बड़बड़ाते हैरान ने आती कॉल उठाते फोन कान से लगाया। तब तक वो अपनी कमजोर पड़ती कैफियत पर काबू पाए रोना रोक चुकी थी। तुम कहाँ हो हॉट अमीर? एमा की झुंझलाहट से भरी आवाज वो भी बिना रोए जब बहरान यूसुफजई को सुनाई दी तो जनाब ने खुद को चुटकी काटी कि ये ख्वाब ना हो, लेकिन दर्द हुआ जिसका मतलब था ये हकीकत है। घर से बाहर हूँ कोल्ड इमानूर। एहरान की डरी डरी आवाज सुने वो हैरान रह गई। घर से बाहर क्या कर रहे हो? वो ब्लैंकेट को उठाकर खुद पर से हटाए अपने नाइट वेयर की लूज सी शर्ट ठीक करे बैठी, फिर अजीब से पेट में हुए दर्द पर वो उठी। वो उठकर कमरे में चक्कर काटती शदीद गुस्से से बोली कि इस वक्त वो एमा को ऐसे छोड़कर कैसे जा सकता है। पनाह मांग रहा हूँ सड़क किनारे बैठकर। मुझे पता है जो कुछ कर चुका हूँ, आप अब मेरी शक्ल भी नहीं देखना चाहती। तभी गुम कर ली है सूरत। जब तक आप वापस नहीं बुलाएंगी नहीं आऊंगा। यहीं बैठकर आती जाती गाड़ियां गिनूंगा। आई एम सॉरी।
बहुत शर्मिंदा हूँ, एक्स्ट्रा शर्म आ रही है। फूलों से सजा कमरा तो आपने जागते ही तहस नहस कर दिया होगा, है ना? वो इतना ज्यादा खौफजदा था कि डर उसकी आवाज से छलक रहा था। वो बहुत गुस्सा और हर्ट थी, लेकिन इन फूलों से सजे कमरे के लिए वो कुछ भी माफ कर सकती थी। मेरे पास आओ, इल्तिजा नहीं हुक्म किया गया। क्या सच में? एहरान को लगा शायद सुनने में गलती हुई है। ऑफ कोर्स, ऐसे हाल में मुझे छोड़कर कैसे जा सकते हो तुम? मेरे पेट में शदीद टीसें उठ रही हैं, सर भी चकरा रहा है। तुम्हें मेरे जागते ही मेरे पास होना चाहिए था। जब तुम रात नहीं डरे तो अब कैसे डर अमीर? इस बार एहरान ने उसकी आवाज़ जिस तरह बिखरती महसूस की, उठकर वापसी के रास्ते की जानिब लपका। मैं 10 मिनट में पहुंच रहा हूँ, फ्रेश हो जाएं तब तक। वो हैरान के लहजे और आवाज़ में फिक्र और मोहब्बत महसूस की, पर से दुखी सी हुई, लेकिन अपने आंसुओं को भरपूर संभाला। अपने मशवरे पास रखो और जल्दी आओ। वो आगे से चिढ़कर मिनमिनाई, उसकी आवाज़ अब भी बिखरती महसूस हुई। आ रहा हूँ मेरी जान, बस पहुंच रहा हूँ। वो उसकी बात सुने राब्ता तोड़ गई और फोन वापस झुककर मैट्रेस पर रखे वो वार्डरोब की तरफ गई और वहां हैंग बहुत सारे कपड़ों को बेदिली से देखे सिंपल सा पिंक मैरून जोड़ा निकाल कर फ्रेश होने चली गई। एमा ने गर्म पानी से शॉवर लिया, फिर इसने अपने बाल ड्राई किए। फजर को भी बहुत वक्त था, तभी एमा ने बाल सुखाकर पहले फजर अदा की और फिर इसने बेडशीट से हाली मैट्रेस पर नई बेडशीट डाली, क्योंकि पहली वाली तो एमा ने कैंची से कुतर डाली थी। कमरा बाकी पूरा क्लीन था, तो एमा ने जगह जगह रखे और बिखरे फूलों को देखे एक फीकी सी स्माइल दी। वो ड्रेसिंग टेबल पर रखे बुक्के से छलकते फूलों को उंगलियों की पोरों से छू रही थी। तभी दरवाजा खुलने पर वो अपना डूबता सांस गहराई से खारिज किए खुद को संभालने के बाद पलटी ही कि हैरान के सीने से टकराई, जिसने उसे बाजुओं में भरते ही अपने सीने लिपटाया था। और हैरान के सीने लगने की देर थी कि वो हाथ उसकी तरफ लपेटे उसके सीने में चेहरा छुपा गई। रो दी थी, क्योंकि उसके आंसुओं की नमी हैरान के सीने में उतर रही थी। कोई गिला, कोई शिकवा नहीं, पर ऐसे मुझे छोड़कर ना जाते। एमा की दर्द से रंधी सरगोशी ने हैरान को मजीद एहसास नदामत में झोंक दिया। छोड़ने वाले एक पुकार पर ऐसे लौटते हैं क्या? छोड़ने वाले मेरे जैसे होते हैं क्या एमानूर? वो इसे मजीद शिद्दत से अपने वजूद में बसाए हुए था। वो जानता था एमा इस सब के लिए तैयार ना थी, तब भी इसने उफ भी ना की। इस वक्त भी वो उसके जाने पर दुखी हो रही थी। नहीं, तुम तो जान से चिपकने वाली चीज हो। वो न जाने गुस्सा थी या तकलीफ में कि उसका ये जुमला संगीनी रखे हुए भी हैरान को मुस्कुराहट दे गया। इधर देखे, सॉरी। वो उसको जरा सा अपने रूबरू लाया तो एमा के चेहरा उठाने की देर थी कि हैरान ने झुककर उसका माथा ऐसे चूमा कि एमा का रोना और हल्का दर्द कुछ हद तक सिमट गया। वो सॉरी इस शख्स ने शदीद कर्ब के संग कहा था। तुमने कुछ गलत किया है क्या? वो सवालिया हुई, पर एमा की पलकें अब तक नम थी। इतने फूलों के दरमियान भी उसकी एमा मुरझाई लग रही थी। आपको सोता छोड़कर चला गया। जानती हो, मुझे लगा चीखेंगी, बुरा भला कहेंगी, बुरे नाम देंगी कि मेरी मोहब्बत खुदगर्ज और मतलबी थी वगैरह, और ये सब मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था। आपके मुंह से तो हरगिज नहीं, पर आपने शिकवा किया भी तो बस मेरे जाने का, और कोई शिकायत नहीं करेंगी। वो इसे देखती देखती थक कर वापस उसके सीने लगी आंखें जोर से मूंद गई। ऐसे किसी और को मत मनाना, बस बहुत पिटोगे। सीने में घुटकर एमा की डूबती सी सरगोशी थी, जो हैरान के दिल समेत उसके कानों ने भी सुनी। ऐसा मैं बस आपको ही मना सकता हूँ महरम इज़्ज़त। इधर देखिए, पेट में ज्यादा दर्द हो रहा है। वो उसको पकड़कर सामने लाया, मगर वो फौरी नफी करती वापस उसके सीने में छुप गई। नहीं है अब, बस भूख लग रही थी, अब वो भी नहीं है। प्लीज मुझसे दूर मत जाओ। वो दोबारा से ना रो दे, तभी हैरान ने उसे बाजुओं का हिसार वापस लौटाया। क्या चाहती हैं माँ, किससे पास रहूं? वो उसकी पुष्ट सहलाए इसी की तरह सरगोशी में बोला। मैं सोना चाहती हूँ, मेरे पास लेटो तुम। वो फिर से आवाज में नमी उतार लाई। हैरान ने उसका सर चूमते गहरी भारी सांस खींची। मैं चेंज करके आता हूँ, आप लेटें चलकर। नाश्ता नहीं करना? वो उसकी भूख नजरअंदाज ना कर सका, पर वो अभी कुछ भी नहीं चाहती थी। नहीं, मत करो ना चेंज, ऐसे ही प्लीज। वो जिद्दी हो रही थी और हैरान ने भी उसकी बात मान ली। वो लेटी तो जनाब भी जरा जैकेट उतार कर काउच की जानिब उछालते हुए शूज उतारे, साथ ही लेटे, और उसके लेटने की देर थी
کیما اس کے بازو کھولتے ہی کسرتی چوڑے سینے پر سر رکھتے اپنا ہاتھ اس کی طرف فائل کرے لپیٹ گئی، اور ایما نے آنکھیں بھی بند کر لی۔ کچھ سکون ملا ایما، کچھ دیر اسے سینے سے لگائے اس کو اپنے وجود کی حرارت اور حصار کا آرام دینے کے بعد جب وہ بالکل ہی بھاری سانس لینے لگی تو حیران نے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بہت ہی آہستہ سے اس کے کان میں جھکتے پوچھا۔ ایما نے آنکھیں کھولی تو انہی نیند سے بھری تھکی آنکھوں سے احران یوسف زئی کو دیکھنے لگی۔ تمہاری نظر میں سکون کیا ہے؟ اس کا جواب اسی سے چاہتی تھی۔ احران نے مسکرا کر کچھ دیر سوچا۔ میری نظر میں تو آپ ہیں سکون۔ اس کی گال سے لگے بال ہٹا کر انہیں سمیٹے احران نے اپنے سکون کی تعریف تو بلا جھجک کر دی۔ وہ کیسے؟ میرا مطلب ہے تم کیوں مجھے سکون کہہ رہے ہو؟ وہ اس وقت شاید خود الجھی تھی۔ اسے اچانک اس سب میں گرفتار کر لیا جائے گا اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا۔ اس لیے کہ آپ سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، آپ کے قریب سب حرکت کرتا محسوس ہوتا ہے اور آپ سے دور سب رکا ہوا۔ آپ کو دیکھ کر اس مشکل زندگی کی تلافی ہوئی جو میں نے اکیلے گزاری، اس جنگ کی فتح ملی جو تمام عمر تنہائی سے لڑی۔ آپ کو دیکھ کر مجھے اس بات پر یقین آتا ہے کہ ہر ریاضت کا صلہ ملتا ہے، ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ وہ خاموشی سے حیران کی ہری آنکھوں کو کھوجتی گئی اور وہ اس کا ہر لفظ سمجھنے کی کوشش بھی کر رہی تھی۔ وہ جو بھی کر چکا تھا اس کے باوجود ایما کو برا نہیں لگ رہا تھا، ورنہ کیوں اس کی بازوؤں میں واپس سکون ڈھونڈتی؟ مجھے تم سے اس کے بعد بھی محبت نہ ہوئی تو؟ وہ یہ سوال کرتے بھی بہت زیادہ خاموش تھی، پر اس کی آنکھیں شور مچانے پر لگی حیران یوسف زئی کا دل سکیڑنے پر لگی تھی۔ تو میں ہمارے بچے سے لے لوں گا آپ کے حصے کی محبت؟ احران نے منہ کے زاویے بگاڑ کر سہولت تھما دی۔ ایما کی پلکیں بعد میں تھرتھرائیں، پہلے تو اس کے گالوں میں سرخائی سے گھل چکی تھی۔ وہ پہلے ہی ان ہری آنکھوں والے کا سوچ سے زیادہ بے باک روپ دیکھ چکی تھی، اور اب اس کی ابھی سے فیوچر پلاننگ نے ایما کی ساری نیند نچوڑ دی۔ وہ نظریں جھکا گئی جسے کچھ بول نہ پا رہی ہو۔ مذاق کر رہا تھا ایما؟ وہ سنجیدہ ہوا اور اس شرمائی سی آنکھوں کو واپس اوپر اٹھنے میں مدد دیتے اس کا چہرہ ٹوڑی سے تھامے اوپر کیا۔ اور اگر یہ مذاق سچ ہو گیا؟ وہ خوف زدہ سی منمنائی۔ بچے والا یا مجھے اس سے آپ کے حصے کی محبت لینی پڑے گی یہ والا؟ وہ مسکراتی ہری آنکھیں نجا کر معصوم بننے کی فلاپ اداکاری سمیت بولا۔ اس کے لب و لہجے میں حفیف سی مستی کھلی تھی۔ دونوں؟ وہ پہلے سے زیادہ خوفزدہ ہوتی بہت مدھم سا بولی تو احران کے چہرے اور آنکھوں میں ناشتی شرارت تھم سی گئی۔ دوبارہ قریب نہیں آؤں گا جب تک آپ کو مجھ سے محبت نہیں ہو جاتی۔ وہ اس کے عہد پر حفیظ سا بے یقین مسکرائی۔ اب کیا فائدہ، تم سے محبت کرنے پر مجبور ہو گئی ہوں۔ بتاؤ کسی اور کا آپشن ہے میرے پاس، یا کسی اور کی لائق چھوڑا تم نے؟ وہ اپنے لیے احتجاج بلند کرنے میں برحق تھی۔ وہ ہری آنکھیں شوخ انداز میں چرائی جا چکی تھی۔ اب ایسے تو نہ کہیں۔ چرائی نگاہوں سمیت ہی وہ چہرہ دور کرتے ہائے فوئے منمنایا تو ایما نے واپس اس کے سینے میں چہرہ چھپا لیا۔ ایسا ویسا سب سہوگے تم وہ بھی چپ چاپ، جیسے میں نے برداشت کیا۔ وہ اسے شدید طرح سے ڈرانے کی کوشش میں تھی۔ احران نے اس کی طرف جھک کر دیکھا جیسے اس کے چہرے پر براجمان ضد کی شدت پر رکھنا چاہ رہا ہو۔ سیریسلی چپ چاپ برداشت کیا آپ نے؟ وہ آئیبرو چکائے سینے میں چھپے منہ کو پکڑ کر سامنے کیے نرمی سائڈ کیے پوچھنے لگا۔ تو ایما کی آنکھیں اپنی تمام تر حدود پار کیے مسکرائیں، اور یہی امیر صاحب ڈھیر ہوئے۔ ایسے مسکرائیں مت۔ وہ ایسے لڑکھڑاتے لہجے کے سنگ بولا جیسے وہ مسکراتی آنکھیں امیر احران کی جان نکال رہی ہوں۔ میرے مسکرانے کے بجائے میرے رونے پر چین پاؤ گی تو رو لیتی ہوں۔ وہ بھی بدلحاظ بنی کھرے جواب لیے گھور رہی تھی۔ احران نے حلق سے اٹھتا قہقہا واپس دبایا اور ایما کی بھاری ہوئی درد میں ڈوبی آنکھیں باری باری چومی تو ان مدہوش آنکھوں کی مسکراہٹ غروب ہو کر ایما کے ہونٹوں پر ابھر آئی۔ روئیں آپ کو ستانے والے، آپ تو میرے دل کا ٹکڑا ہیں۔ وہ اس کے سکون پہنچانے پر سکون پا رہی تھی، یہ سب سے خوبصورت تھا۔ اسے احران سے لگاؤ نہیں، شاید محبت ہو گئی تھی۔ نہیں، مجھے ستانے والا امیر احران یوسف زئی بھی نہ روئے کبھی، اس کے دل کے اس ٹکڑے کو دکھ ہوگا۔
ایما کی آنکھوں میں نرمی اور اپنائیت تھی جس نے شخص کو صحیح معنوں میں مکمل ہو جانے کا احساس بخشا۔ احران کو بس وہی اپنی فلاح دکھائی دی، باقی ساری چیزیں محو ہو گئی تھی کہ اس نے ایما کے ساتھ کتنا غلط کیا، کتنی ناانصافی کر دی۔ راضی ہو گئی ہیں؟ وہ سچ میں حیرت و خوشی سے بڑبڑایا، پر سامنے بھی ایما تھی۔ فوراً سر نفی میں گماتی اس کی بازو کے حصار میں ہی مچل کر کروٹ پھیر گئی۔ نہ، نیند میں بڑبڑا رہی ہوں، بھروسہ مت کرنا۔ وہ اس کے قریب سرکا اور ایما کے بالوں کو اپنے چہرے سے پیچھے سرکایا۔ اس کے سینے کی جانب کمر کی آنکھیں بند کر چکی تھی۔ احران نے اس کی عقب سے گردن چومتے، ایما میں گدگداتے احساس کو اتارتے خود بھی ہاتھ اطراف حائل کرے آنکھیں تو بند کر لی، پر وہ مسکرانا بند آنکھوں سے بھی نہ روک سکا۔ وہ سفید نرم کپڑے کو ہلکے سے گرم پانی میں ڈبو کر عبید رضوان کے ماتھے کو صاف کرتی مسکرائی۔ رات سے وہ بابا کے پاس ہی تھی۔ ولی کچھ دیر کے لیے بنگلے گیا تھا تاکہ ہرمل کے لیے ناشتہ بھی لے آئے اور کچھ ضروری کام بھی تھے جو اسے نمٹانے تھے۔ میرے پیارے بابا جان، ہرمل نے اسی کپڑے سے ان کے ہاتھوں کو کلین کیا، پھر ان کی گردن واپس پانی میں کپڑے کو بھگو کر اس نے باؤل اور وہ کپڑا سائڈ ٹیبل پر رکھا۔ تبھی نرس نے اندر آتے دونوں کو پیار سے دیکھا۔ وہ عبید رضوان کا بی پی اور ہارٹ بیٹس دیکھ رہی تھی۔ یہاں بہت سے پیشنٹ آئے لیکن کبھی کوئی بچہ کسی باپ کے ساتھ ایسے ہاسپٹل نہیں رکا ہر وقت جسے آپ مس ہرمل۔ کیا بہت پیار کرتی ہیں آپ اپنے بابا سے؟ نرس کے نرمی سے پوچھے سوال پر ہرمل نے بابا کے چہرے سے نظریں ہٹا کر نرس کی جانب دیکھا۔ باقی سب بچوں کے بابا ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں، یہ میرے پاس کبھی نہیں تھے۔ میں نے ان کو پہلی بار یہیں دیکھا، تبھی میرا دل ان سے دور جانے کو نہیں کر رہا۔ یہ ہوش میں آئیں گے تبھی میری زندگی بھی ہوش میں لوٹے گی۔ وہ بے حد اداس اور رنجیدہ ہوئے بتا کر واپس بابا کا تھاما ہاتھ دیکھنے لگی، جیسے اس ہاتھ کی حرکت کی منتظر ہو۔ اس کی آنکھیں ترس رہی ہوں کہ جلد ہوش میں آ جائیں گے۔ آپ اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہوں، لیکن میری تجویز ہے کہ خود کو اتنا بے آرام نہ کریں کہ آپ کی اپنی طبیعت بگڑ جائے۔ یہ ہماری کیئر میں بہت آرام سے ہیں۔ اگر ان کے دل کی بات کی جائے وہ بہت درد میں تھا، لیکن اب یہ بہت سکون میں محسوس ہوتا ہے۔ میری دعا ہے آپ جلد ان کو اپنے پاس پائیں۔ وہ ریگولر چیک اپ کرے۔ ہرمل کے پاس آ کر رکی بولی تو ہرمل نے مشکور نگاہیں نرس پر ڈالتے ٹال دیتے انداز میں سر ہلایا تو نرس اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر اسے امید افزا نگاہوں سے دیکھ کر دھیما سا مسکرائی اور چلی گئی۔ ہرمل کی آنکھیں نہ چاہتے ہوئے بھی آنسوؤں سے بھرنے لگی۔ وہ جھکی اور بابا کا ماتھا چومتے خود کو حوصلہ دیا کہ وہ واقعی جلدی ٹھیک ہو جائیں گے۔ میرے پیارے بابا، مجھے کب دیکھیں گے آپ؟ دیکھیں مجھے اور بتائیں میں آپ پر گئی ہوں یا آپ کی صدف پر۔ مجھے دیکھیں نا تاکہ مجھے بھی دنیا نظر آئے۔ ایسے مت کرے میرے ساتھ، مجھے آپ کی بہت ضرورت ہے۔ وہ ان کا ہاتھ دونوں ہاتھوں میں جکڑے اپنے رخسار سے ان کی ہتھیلی جوڑے مسلسل بہتے آنسوؤں کے بیچ انہیں دیکھ رہی تھی، لیکن پھر جیسے اسے لگا اس کی گال سے جڑا بابا کا ہاتھ حرکت کیا ہے، وہ جلدی سے دوسرے ہاتھ سے اپنے آنسو رگڑتی بابا کا ہاتھ چومنے لگی۔ بابا، بابا جان۔ وہ ان کی پلکوں کی نیم جان سی حرکت پر خوشی و دکھ کی ملی جلی کیفیت میں ان کو پکاری تو عبید رضوان کی کب سے بند آنکھیں آہستگی سے حرکت کی، پھر کھلی، اور کھلتے ہی انہیں جو چہرہ نظر آیا وہ ان کی روح، ان کے دل اور وجود کی اداسی کا توڑ ثابت ہوا۔ بابا، میرے بابا ہوش میں آ گئے۔ وہ روتی ہوئی ساتھ ہنسی تو عبید رضوان کی آنکھیں اپنی بیٹی کا چہرہ دیکھ کر بھیگی، لیکن ان کے ہونٹوں پر جو مسکراہٹ تھی وہ ڈوبتے دل میں جان ڈال دینے جیسی تھی۔ جی جناب، تو تھوڑی دیر ضرور ہو گئی ہے لیکن میں نے آپ کو آج اچھے والیوم والی ایپیسوڈ دی ہے۔ آپ کو کیسی لگی آج کے ایپیسوڈ؟ تو کیا لگتا ہے اینڈنگ ہو رہی ہے یا ہونے والی ہے؟ بس اینڈنگ قریب ہی ہے، سب کچھ سمٹنے والا ہے، اور اس میں بھی سب کے بچے دکھاؤں گی انشاءاللہ میں، ٹھیک ہے؟ آپ نے فکر نہیں کرنی۔ اور نیکسٹ ناول جو ہے وہ ابھی تک کسی نے بھی گیس نہیں کیا، تھوڑے سے لوگوں نے کیا ہے لیکن وہ قریب قریب پہنچے ہیں، لیکن ایگزیکٹ جو ہے وہ نہیں بتا سکے، تو اس وجہ سے کوئی بھی ونر نہیں بنتا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ جو ہماری ہوگی 60 ایپیسوڈ، مجھے لگتا ہے یہ 70 تک ہو جائے گا کمپلیٹ۔
انشاءاللہ ایسے ہی لگ رہا ہے مجھے 70-72 تک ایپیسوڈ ہوں گی، اور اس بار لاسٹ ایپیسوڈ کے کوئی پارٹس نہیں دوں گی، مطلب جب لاسٹ ہوگی تو وہ ایک ہی لاسٹ ایپیسوڈ ہوگی، جیسے تھرڈ لاسٹ ہوگی، سیکنڈ لاسٹ ہوگی اور لاسٹ ہوگی، اس کے کوئی پارٹس نہیں ہوں گے، میں پارٹس نہیں دوں گی۔ یہ مجھے پہلے بھی کسی 2-3 ریڈرز نے کہا تھا کہ آپ پارٹس مت دیا کریں، ایسے بہت زیادہ انتظار لمبا ہو جاتا ہے، تو اس بار ایسا کوئی بھی سین نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس بار میں نے جو ہے وہ کافی اپنا رائٹنگ سٹائل بھی چینج کیا ہے، اپنا یہ والا سٹائل بھی چینج کیا ہے ایپیسوڈ دینے کا، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں، پھر کل ملتے ہیں، اس کے بعد تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں۔ بائے بائے۔